والد غلام محمد نگ مبارکباد پیش کرنا ہے اور بےحد مشکور ہے جناب صاحب پرام ملک کرام اللہ نیازی اللہ ہوٹل تو جنہ دی محبت اور انہوں نے سارے دوستوں کا پیار انہوں کی فرمائش تے خوبصورت ایریے دے وچ بور شریف میں انوائٹ کیتا گیا ہے پروگرام دا آغاز حسب معمول عرفانہ کلام تو اندر بعد تاری فرمائش کے مطابق ڈوڑا مائیا گیت میری پوری کوشش ہو سی کہ جڑی امید تسا گن کے آئے بیٹھے ہوئے تاری امید تے پورا اترا اور میرے محترم بھائی شکیل خان تشریف دینے انہوں کو ویلکم آگدہ پروگرام ہی کافی سارے نام میرے کو لسٹ موجود ہی لکھے ہوئے وقفے وقفے نال اناؤنس کریں آسا اور مووی تے تاون حاصل ہے رضوان خان فور کے مووی میکر حصہ خیر بلا تاخیر عرفانہ کلام کے چند اشعار پر خدمت پیش کریں نا سماعت فرمائے سو بہت شکریہ
छेतियां भी वे तबीबा नहीं करते मर गईया छेतियां भी वे तबीबा नहीं करते मर गईया छेतियां भी वे तबीबा नहीं करते मर गईया।